حکومت پسماندہ علاقوں کی ترقی کے لیے کوشاں ہیں۔ نئے مالی سال کے بجٹ کے لیے ترقیاتی پروگرام کو حتمی شکل دینے پر کام جاری ہے۔ وزیر منصوبہ بندی خسرو بختیار کی زیر صدارت اہم اجلاس میں کہا گیا کہ اگلا پی ایس ڈی پی حقیقت پسماندہ اور عملی ترقیاتی اہداف پر مشتمل ہوگا۔ وزارت منصوبہ بندی کے اجلاس میں سیکرٹری پلاننگ ظفر حسن اور وزارت کے تمام اعلی حکام نے شرکت کی۔ اجلاس میں اگلے مالی سال کی پی ایس ڈی پی کا جائزہ لیا گیا، جبکہ چاروں صوبوں آزاد کشمیر، گلگت بلتستان اور وفاقی دارالحکومت سے متعلق منصوبے بھی زیر غور آئے۔ اس موقع پر وزیر منصوبہ بندی خسرو بختیار کا کہنا تھا کہ موجودہ حکومت پسماندہ علاقوں کی ترقی کے لیے کوشاں ہے، آئندہ پی ایس ڈی پی میں کم ترقی یافتہ علاقوں کی ترقی کو ترجیح دی جائے گی۔ حکومت معیشت کی ترقی اور عوام کی فلاح و بہبود کے لیے تمام ممکنہ اقدامات اٹھا رہی ہے۔